अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवामी ब्राउज़र के नए ब्लॉग के साथ मैं हूँ खालिद भट्टी। आज के इस ब्लॉग में हम बात करेंगे IMF की 23 नई कड़ी शराइत और पाकिस्तान में बढ़ती बेरोजगारी, महंगाई और गुर्बत। इनका आपस में क्या ताल्लुक है? क्या महंगाई, बेरोजगारी जो है और गुर्बत, क्या IMF के प्रोग्राम के नतीजे में इसमें कमी आएगी, या इसके लिए जो IMF की तजवीज़ करदा नुस्खा है और जो तशखीस है और जो इलाज है, क्या उस पर अमल दरामद करने से कम होगी, या अब हुक्मरानों को अपनी पॉलिसियां तब्दील करने की ज़रूरत है? ये शराइत हैं क्या? इसमें क्या क्या चीज़ें जो हैं वो शामिल हैं और उसके असरात क्या हो सकते हैं मुमकिन तौर पर? ये हमारा आज का मौजूद है, इसके ऊपर आज हम बात करेंगे। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आपको तफसीलात फराहम करें, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तराज़ुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, उसको सब्सक्राइब कर लें। आपको वीडियो पसंद है इसको शेयर करें, लाइक करें, महज़ब अंदाज से अपनी राय का इज़हार करें। बेल आइकन जरूर दबा दें, टेलीविजन खटका दें। अब हम बढ़ते हैं अपने आज के मौजूद की तरफ। IMF की नई 23 शराइत मंजर-ए-आम पर आई हैं। ये शराइत नई नहीं है, ये IMF के साथ हुकूमत ने जब वादा किया था तो उनसे वादा किया था कि ये सारा कुछ हुकूमत पाकिस्तान करेगी। IMF का जो नया कर्जे का प्रोग्राम शुरू हुआ था, अब नई किस्त जारी हो गई 1 अरब की और 1 अरब डॉलर की, और उसके बाद अब अगली जो जायजा है उससे पहले इन 23 शराइत पर अमल दरामद होना है। ये शराइत क्या है? सबसे पहली शर्त यह है कि जो रेवेन्यू है उसको इंक्रीज किया जाए। उसके लिए जो है वो हुकूमत को ये कहा है कि ये आप 5 रुपए फी लीटर पेट्रोल के ऊपर आप जो है वो ड्यूटी के अंदर जो है वो डेवलपमेंट लेवी जो है उसके अंदर इजाफा करें। मसलन अगर पेट्रोल 10 रुपए सस्ता होना था तो अब वो 5 रुपए होगा, और हुकूमत ने 5 रुपए ड्यूटी जो है डेवलपमेंट लेवी जो है उसको बढ़ाना है ताकि रेवेन्यू में इजाफा किया जा सके। इस वक्त पेट्रोल डीजल जो ऊपर जो पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी और दीगर टैक्सेस हैं वो हुकूमत के लिए एक बड़ा सोर्स है जो है वो रेवेन्यू जनरेट करने का, क्योंकि हुकूमत टैक्स नेट में उस तरह इजाफा नहीं कर पा रही है और इनडायरेक्ट टैक्सेस के जरिए से रेवेन्यू इकट्ठा करने की कोशिश हो रही है। FBR की जो रिफॉर्म की कोशिश है वो नाकाम हो चुकी है। FBR थाने की तरह काम करता है और वो जो है उनके पास आसान नुस्खे हैं, ब्यूरोक्रेटिक एक पूरा स्ट्रक्चर है जिसको तब्दील नहीं किया जा रहा, जिसको मॉडर्न लाइंस के ऊपर जो है वो डेवलप नहीं किया जा रहा, और वो जबरदस्ती जो है वो रेवेन्यू इकट्ठा करता है, टैक्सेस इकट्ठे करता है, और उसके साथ साथ जो टैक्स नेट में इजाफा है उसमें वो बुरी तरह से नाकाम है। और कोई हुकूमत वो रिफॉर्म्स नहीं कर रही जो करने की जरूरत है। डिस्क्रिशनरी पावर्स खत्म होनी चाहिए। टैक्स का निज़ाम बहुत सादा और आसान होना चाहिए, उसकी पेचीदगियां उसके अंदर से खत्म करें ताकि हर आदमी खुद से असेस कर सके, और उसके बाद अगर ऑडिट करना है तो FBR जो है वो करता रहे, लेकिन तरीकाकार बदलने की जरूरत है। तो दूसरा, IMF ने ये कहा है कि आप जो गंदम है उसको डीरेगुलेट करें। हुकूमत इमदादी कीमत का ऐलान नहीं करेगी, और इसके चारों सूबों ने इत्तफाक किया है। इसका मतलब यह है कि किसानों को गंदम की वो कीमत नहीं मिलेगी, इमदादी कीमत, जिसके बायस जो है उनको इनकरेज किया जाता है कि वो गंदम उगाएं। अब ये मार्केट पे छोड़ा जाएगा। मार्केट का पिछले साल जब पंजाब की हुकूमत ने ये गंदम की कीमत को डीरेगुलेट किया था तो किसान से गंदम खरीदी गई 2000, 2200, 2500 रुपए तक। इस वक्त गंदम की जो कीमत है वो जा पहुंची है 4500 से 5000, और जो आड़ती हैं, जो सरमायादार हैं, वो किसान को एहतसाल करते हैं, उनसे कम कीमत पे गंदम खरीदते हैं और फिर महंगी करके वो गंदम बेचते हैं। तो एक तो ये इसको जो है वो कहा गया कि आप नहीं करेंगे। और चावल डीरेगुलेटेड है, चीनी इस साल डीरेगुलेटेड हुई थी। किसान पूरे पाकिस्तान के डिमांड कर रहे हैं कि गन्ने की कीमत बढ़ाई जाए। शुगर मिल मालकान ने चीनी की कीमतें बढ़ाई हैं, अरबों रुपया कमाया है, लेकिन वो किसानों को गन्ने की कीमत बढ़ाने पे आमादा नजर नहीं आते। ये जो एक IMF ने एक मफरूजा बनाया हुआ है और उसके ऊपर वो पूरी दुनिया को हाँक रहा है न्यू लिबरलिज्म के तहत कि जी मार्केट के ऊपर छोड़े। मार्केट मैनिपुलेट होती है, मार्केट कोई कुदरती चीज नहीं है, मार्केट ऐसी कोई चीज नहीं है जहां पे अदल और इंसाफ होता है और सब लोगों को उसका हक मिलता है। यहाँ बड़े प्लेयर्स छोटे प्लेयर्स का इस्तेमाल करते हैं। और ज़राअत में अगर बात की जाए तो जो बड़े प्लेयर्स हैं, आड़ती हैं, बड़े सरमायादार हैं, बड़े एग्रो बिजनेस के मालकान हैं, वो किसानों का इस्तेमाल करते हैं। कंज्यूमर्स का भी करते हैं, किसानों का इस्तेमाल भी करते हैं।
تو یہ شرط ہے. اس کے علاوہ IMF نے یہ کہا, اس کے اوپر حکومت نے قانون سازی کر دی کہ جو گریڈ 17 سے 22 کے آفیسرز ہیں وہ اپنے اثاثے ظاہر کریں گے اور ان کے اثاثے جو ہے وہ پبلک کیے جائیں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے. اس کے علاوہ بھی بہت ساری شرائط ہیں جس میں بجلی کی قیمت میں اضافہ ہونا ہے, گیس کی قیمت میں اضافہ ہونا ہے, جس کے براہ راست اثرات پڑیں گے مہنگائی کے اوپر. مہنگائی اور بڑھے گی. IMF نے کہہ دیا ہے, ورلڈ بینک نے بھی کہہ دیا ہے کہ اس سال, یہ جو اگلا سال ہے 2026, اس کے جو پہلے 6-7 ماہ ہیں اس میں مہنگائی میں اضافہ ہوگا, اور اس لیے آپ تیار رہیں, مہنگائی کی ایک نئی لہر جو ہے وہ آئے گی ان اقدامات کے نتیجے میں. IMF کا جو پروگرام ہوتا ہے, IMF کی جو شرائط ہوتی ہیں وہ اس بات کو یقینی بناتی ہیں کہ IMF کو جو پیسے حکومت پاکستان نے واپس کرنے ہیں قرضوں اور سود کی مد میں, وہ یقینی بنائے حکومت اس بات کو, اتنے پیسے اکٹھے ہوں کہ وہ اس کو واپس کر سکے. لوگوں کے ساتھ کیا ہوتا ہے, اسے IMF کو, ورلڈ بینک کو کوئی دلچسپی نہیں ہے, اس سے ان کو کوئی نہیں ہے. اب نتیجہ کیا نکلا ہے, یہ پچھلے 6 سالوں کا اگر ہم, یہ دوسرا پروگرام ہے لگاتار پچھلے 6 سالوں میں جو کہ پاکستان کو ملا ہے. ان 6 سالوں میں پاکستان میں IMF کی اپنی رپورٹ کے مطابق, ورلڈ بینک کی اپنی رپورٹ کے مطابق, پاکستان میں غربت بڑھی ہے, پاکستان میں مہنگائی بڑھی ہے, پاکستان میں بے روزگاری بڑھی ہے. اس وقت 8.5% ہے, اور جو نیم روزگار ہے اگر آپ ان کو نکال دیں تو یہ فگر کہیں اوپر چلا جاتا ہے, اور خاص طور پہ نوجوانوں میں بے روزگاری کی شرح بہت زیادہ ہے. اس کی وجہ ہے کہ پبلک سیکٹر نے ملازمتیں ملنی بند ہو چکی ہیں, پرائیویٹ سیکٹر کی جو گروتھ ہے وہ اتنی نہیں ہے. پاکستان کو تمام لوگوں کو روزگار فراہم کرنے کے لیے 6 سے 7% کی سالانہ شرح ترقی چاہیے, GDP گروتھ چاہیے. اس وقت گروتھ 2.3, 2.4, 2.5% کے گرد ہے, جو کہ آبادی میں اضافے کی شرح بھی ہے. تو اس کی وجہ سے بے روزگاری میں اضافہ ہو رہا ہے. 80 لاکھ سے زیادہ پاکستان میں سب لوگ مکمل بے روزگار ہیں, جن کے پاس کوئی روزگار نہیں ہے, ان میں اکثریت جو ہے وہ نوجوانوں کی ہے. اسی طرح سے غربت بڑھ رہی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو مہنگائی بڑھی ہے اس نے لوگوں کی قوت خرید کو بری طرح متاثر کیا ہے, اور کیونکہ قوت خرید نہیں بڑھی ہے, لوگوں کی آمدن میں اس طرح سے اضافہ نہیں ہوا ہے. پاکستانیوں کی جو اوسط جو آمدن ہے وہ آمدن ہے مہینے کی, وہ 37,000 روپے کی. اس میں وہ بھی ہیں جو کہ 10,000 کماتے ہیں, 15,000 کماتے ہیں, 25,000 کماتے ہیں, وہ بھی ہیں جو 50,000 کماتے ہیں, 70,000, 1 لاکھ کماتے ہیں. تو جو 50,000 بھی کماتا ہے اس کے لیے بھی سروائیول مشکل بنی ہوئی ہے اس وقت, حالات اس طرح کے ہیں. تو جو IMF کی نئی شرائط ہیں جس کے تحت بجلی مہنگی ہونی ہے, گیس مہنگی ہونی ہے, باقی یوٹیلیٹیز مہنگی ہونی ہے, اور اگر ٹارگٹ پورا نہیں ہوگا تو پھر جنرل سیلز ٹیکس بڑھے گا. ہاں, IMF نے یہ بھی کہا ہے کہ بہت ساری چیزیں جو ایگزیمپٹڈ ہیں یا کم جنرل سیلز ٹیکس ہے, آپ ان کے اوپر سیلز ٹیکس میں اضافہ کریں گے. خاص طور پہ مٹھائی, چاکلیٹس, بسکٹس, اور اسی طرح جو شوگری ڈرنکس ہیں ان کے اوپر جو ہے وہ مزید جو ہے جیسے فلیورڈ ملک ملتے ہیں مختلف قسم کے, یہ سب کے اندر جو ہے وہ بڑھنے والی ہے. اس کے اندر اضافہ جو ہے وہ ہونے, حکومت جو ہے اس کو اضافہ کرنا پڑے گا. اگلا بجٹ لگتا یہ ہے کہ سخت بجٹ ہوگا. اس کے نتیجے میں قوت خرید مزید کم ہو سکتی ہے پاکستانیوں کی, اور اس کے نتیجے میں بے روزگاری میں اضافہ ہو سکتا ہے, اور اس کے نتیجے میں غربت میں اضافہ ہو سکتا ہے حقیقی معنوں میں, اور اس کے نتیجے میں پاکستان میں جو بے روزگاری ہے, مہنگائی ہے, اس کے اندر اضافہ ہونے کا خدشہ بھی IMF خود ظاہر کر رہا ہے. تو ان حالات میں حکومت جس طرح سے منوعن IMF کی شرائط پہ عمل درآمد کر رہی ہے, پاکستان کی معیشت کی بحالی کے جو امکانات ہیں, اس نسخے کے تحت آج تک پاکستان کی معیشت بحال نہیں ہو سکی. اور ہمیشہ IMF کا پروگرام میں جاتے ہیں, خوشخبری سنائی جاتی ہے, یہ آخری پروگرام ہے, پھر نیا پروگرام لے لیتے ہیں. اور ابھی IMF نے کہا ہے کہ اس پروگرام کے بعد پاکستان کو ایک اور پروگرام کی ضرورت پڑے گی. اشرافیہ کی مراعات ختم نہیں ہوتی, اشرافیہ کی ایگزیمپشن ختم نہیں ہوتی, اشرافیہ کو جو سہولیات میسر ہیں وہ ختم نہیں ہوتی, ان کو جو سبسڈیز اور ان کو جو مختلف ایگزیمپشنز ہیں اس کے اندر اضافہ ہوتا ہے, اور غریبوں کی سبسڈیز ختم ہو رہی ہیں, غریبوں کی مراعات ختم ہو رہی ہیں, ان کو جو تھوڑی بہت سہولیات میسر ہیں وہ ختم ہو رہی ہیں, اور اس کے نتیجے میں پاکستان کے جو معاشی حالات ہیں لوگوں کے, اس کے اندر بہتری جو ہے وہ نہیں آ رہی. یہ اس وقت ایکچوئل صورتحال ہے. حکومت یہ کہتی ہے ہاں اسٹیبلائزیشن ہو رہی ہے, وہ یہ ہے کہ ایک مالیاتی ڈسپلن آ گیا ہے, حکومت کے اخراجات کسی حد تک کنٹرول ہوئے ہیں, اس کے اوپر پھر کسی بھی لانگ میں بات کریں گے. لیکن آج جو ہمارا موضوع تھا وہ یہی ہے کہ IMF کی شرائط کے تحت پاکستان کی معیشت کو جو شرح ترقی درکار ہے وہ کبھی نہیں مل پائے گی. اب تک کے لیے اتنا ہی, بہت شکریہ.